السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وارزقنا علما تنفعنا به. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. الله وحده لا شريك نے قرآن مجید میں ہمارے پیدا کرنے اور ہماری تخلیق کا بنیادی مقصد بیان کرتے ہوئے فرمایا، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اور صرف اپنی بندگی اور عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. جب عبادت کی بات ہوتی ہے تو اہل علم نے عبادت کی چار قسمیں ذکر کی ہیں کہ عبادت چار طرح کی ہوتی ہے. نمبر ایک، بعض ایسی عبادتیں ہیں جن کا تعلق انسان کے دل کے ساتھ ہوتا ہے، ان کو قلبی یعنی دل کی عبادات کہا جاتا ہے. کچھ عبادت کے کام ایسے ہیں جو زبان سے ادا ہوتے ہیں، ان کو لسانی یا زبانی عبادات کا نام دیا جاتا ہے. اور بعض عبادتیں ایسی ہیں جو بندہ اپنے بدن یا اس کے اعضاء کے ساتھ انجام دیتا ہے، یہ بدنی عبادات کہلاتی ہیں. اور چوتھی قسم عبادات کی وہ عبادات ہیں کہ جن کو مال، پیسہ اور دولت خرچ کر کے ادا کیا جاتا ہے، اس قسم کی عبادات کو
مالی عبادات کہا جاتا ہے. تو عبادت کا کوئی بھی کام ہوگا وہ ان چار قسموں سے باہر نہیں ہوگا. یا تو اس کا تعلق دل سے ہوگا, یا اس عبادت کا تعلق زبان سے, یا پھر بدن اس کے اعضاء سے, یا پھر مال و دولت سے. عبادت کی ان چار اقسام میں سے جب قلبی عبادات کا ذکر ہوتا ہے, یعنی وہ عبادات جو دل سے ادا ہوتی ہیں اور جن کا تعلق دل سے ہے, تو قلبی عبادات کی فہرست میں توکل کی عبادت بھی آتی ہے. توکل کا تعلق انسان کے دل کے ساتھ ہے, اور توکل عبادت ہے, اور اس کا تعلق عبادات کی اقسام میں سے سب سے پہلی قسم یعنی قلبی عبادات سے ہے. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا فَاعْبُدْهُ وَتَوَكَّلْ عَلَيْهِ, اپنے نبی کو حکم دیا فَاعْبُدْهُ کہ اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ خالصتاً اللہ کی عبادت کریں, وَتَوَكَّلْ عَلَيْهِ اور اللہ پر توکل کریں. تو یہ دلیل ہے اس بات کی کہ توکل بھی عبادت ہے, اور اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری آیات ہیں جن سے دلیل لی جا سکتی ہے کہ توکل عبادت ہے. اور جب ہم نے کہا کہ اس کا تعلق دل کے ساتھ ہے, امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے التوکل عمل القلب, کہ توکل دل کے عمل کا نام ہے, یعنی توکل کا تعلق انسان کے دل سے ہے. یہ توکل کی عبادت جس کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں, ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ توکل کہتے کس کو ہے اور اس کی حقیقت کیا ہے. حقیقت میں توکل کس چیز کا نام ہے, اس کا معنی مفہوم بھی معلوم ہو اور اس کی حقیقت کا بھی علم ہونا چاہیے, تاکہ بندے کا صحیح معنوں میں اللہ پر توکل ہو اور بندہ اس عبادت کو بھی صحیح طریقے سے ادا کر سکے. جب عبادت ہے تو ظاہر بات ہے اس کو صحیح طریقے سے ادا کرنے کے لیے اس کا معنی بھی پتہ ہو اور اس کی حقیقت کا بھی علم ہونا چاہیے. عربی زبان میں توکل کا جو لفظی معنی ہوتا ہے وہ سپرد کرنا, بھروسہ کرنا, اعتماد کرنا, اس معنی میں استعمال ہوتا ہے. علماء نے توکل کی مختلف تعریفیں کی ہیں. ایک تعریف جو سب سے زیادہ جامع لگی وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں, اور پھر اس سے ہمیں پتہ چلے گا کہ توکل حقیقت میں کس چیز کا نام ہے. توکل کی تعریف کچھ اس طرح سے کی گئی کہ انسان نفع کے حصول اور نقصان کو دور کرنے, اس سے بچنے کے معاملے میں اللہ پر سچا اعتماد کرے, اور پھر اسے اللہ تعالی پر بھروسہ بھی ہو, اللہ کے بارے میں اچھا گمان بھی ہو کہ اللہ تعالی مجھے فائدہ دے گا اور نقصان سے مجھے بچائے گا, اور اس کے ساتھ ساتھ بندہ ان اسباب کو اختیار کرے جن اسباب کی شریعت نے اجازت دی. یہ توکل کی ایک جامع تعریف ہے. تو اس سے ہمیں معلوم ہوا کہ حقیقت میں توکل, اللہ پر توکل کرنا, اللہ پر بھروسہ اعتماد کرنا, یہ تین چیزوں کا نام ہے. اگر تین باتیں جمع ہوں گی تو توکل ہوگا اور بندہ توکل کرنے والا ہوگا, اور اگر ان تین میں سے ایک چیز بھی رہ گئی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بندے کا توکل ناقص ہوگا, مکمل نہیں ہوگا. پہلی چیز فائدے کو حاصل کرنے, نقصان سے بچنے کے لیے اللہ پر سچا اعتماد ہو, سچا اعتماد ہو, اور اس اعتماد کے اندر بندہ مخلص ہو, اس کے اندر کسی قسم کا تردد نہیں ہونا چاہیے, شک نہیں ہونا چاہیے. تو سچا اعتماد جب ہم نے کہا تو اس کا مطلب یہ ہے
کہ بندے کو اللہ تعالی کی ذات کے اوپر مکمل اعتماد ہو کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے ضرور فائدہ دے گا، اللہ تبارک و تعالی مجھے ضرور نقصان سے محفوظ رکھے گا. اگر تردد ہوا، تردد کا معنی بندے کے دل میں یہ ہو سکتا ہے اللہ فائدہ دے، ہو سکتا ہے اللہ نقصان سے بچائے، ہو سکتا ہے نہ بچائے، یہ تردد اور شک ہے. اگر یہ آ گیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بندے کا توکل پورا نہیں ہے، اس کے اندر کمی اور کوتاہی ہے. دوسری چیز جو توکل میں آتی ہے، اس کی حقیقت میں آتی ہے، وہ یہ کہ بندے کو اللہ تعالی کے بارے میں اچھا گمان بھی ہونا چاہیے. اچھا گمان، حسن ظن، اللہ پر بھروسہ اس طرح سے ہونا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی سے مجھے امید ہے، اللہ تبارک و تعالی سے مجھے امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالی میرا کام ضرور پورا کرے گا. اللہ تعالی سے مجھے امید ہے، میں اللہ کے بارے میں یہ یقین رکھتا ہوں، اچھا گمان رکھتا ہوں کہ میرا رب مجھے ہر قسم کے خسارے سے محفوظ رکھے گا. اور توکل کی حقیقت میں تیسری چیز یہ آتی ہے کہ صرف اعتماد، صرف اچھا گمان یہ کافی نہیں، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ فائدے کو حاصل کرنے کے لیے، نقصان سے بچنے کے لیے، اس کے لیے جائز اور شرعی اسباب کو بھی اختیار کرنا ہو. کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ نظام ہے، اللہ نے بہت سارے کاموں کو، بہت ساری چیزوں کو اسباب کے ساتھ جوڑ دیا ہے. اب بندہ ان اسباب کو اختیار نہ کرے، کہے جی میرا اللہ پر توکل ہے، یہ توکل کی حقیقت کو نہ سمجھنے کا نتیجہ ہے. اور پھر جب اس کا کام نہ ہو، وہ جناب اللہ کے گلے کرنا شروع کر دے، رب کے جو ہے نا شکوے کرنا شروع کر دے، جی اللہ تعالیٰ پر میں نے توکل کیا تھا اور میرا کام نہیں ہوا ہے، اللہ پر بھروسہ کیا تھا لیکن پھر بھی نقصان ہو گیا. اسباب بھی اختیار کریں نا. مثال کے طور پر ہم نے سفر کرنا ہے، تو سفر کے معاملے میں ہمیں اللہ پر سچا اعتماد ہو اور اللہ تبارک و تعالی کے بارے میں ہمیں اچھا گمان ہو، اچھی امید ہم اللہ سے رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں خیر و عافیت کے ساتھ منزل مقصود تک پہنچائے گا. کیا اتنا کرنے سے ہم منزل مقصود تک پہنچ جائیں گے؟ جی سواری کا انتظام کرنا ہوگا، گاڑی کا انتظام کرنا ہوگا، سفر کے جو وسائل اور ذرائع ہیں ان کو اختیار کرنا ہوگا. اب ایک بندہ توکل کر کے بیٹھ جائے، جی میں نے پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، نیپال، اپنے ملک جانا ہے، میرا اللہ پر توکل ہے، اللہ مجھے پہنچا دے گا. اللہ کی قسم، اللہ اس بات پر قادر ہے کہ اللہ تبارک و تعالی بغیر کسی سبب کے اور بغیر کسی ظاہری وسیلے کے آپ کو منزل مقصود تک پہنچا دے. اللہ اس پر قادر ہے، لیکن اللہ تعالی نے اس کے لیے کچھ اسباب رکھے ہیں، وہ بھی آپ کو کرنا ہوگا. تو کیا خیال ہے، ایسے بندہ کہے جی میرا اللہ پر توکل ہے، میں 1 نومبر کو اپنے ملک میں پہنچ جاؤں گا، نہ ٹکٹ لے، ٹکٹ بھی بک نہیں کرائی، ٹکٹ بھی نہیں خریدی، نہ کوئی تیاری ہے، نہ کوئی اہتمام ہے، اور نہ کوئی جانے کا سبب، وسیلہ اور ذریعہ اختیار کیا ہے. اور جب 1 نومبر آئے تو پھر بندہ کہے جی میں نے تو اللہ پر توکل کیا تھا لیکن اللہ تعالی نے مجھے اپنے ملک نہیں پہنچایا، اللہ کے شکوے کرنا شروع کر دے. کیا اس نے واقعی توکل کیا تھا؟ اس نے حقیقت میں توکل نہیں کیا تھا. کیونکہ توکل کی حقیقت یہ ہے کہ اللہ پر سچا اعتماد اور بھروسہ ہونے کے ساتھ ساتھ ظاہری جائز اسباب کو بھی اختیار کرنا ہے. آپ ٹکٹ خریدیں، آپ سفر کے لیے گاڑی کا انتظام کریں، اور پھر جناب اس کے پٹرول کی کیفیت کو چیک کریں، ٹائروں کی ہوا چیک کریں، بریک، گیئر وغیرہ سب کچھ چیک کریں، اور اس کے بعد آپ جب سفر کرنا شروع کر دیں تو پھر اللہ تبارک و تعالی سے التجا کریں، یا اللہ جو مجھ سے ہو سکتا تھا وہ میں نے کر دیا ہے، اب مجھے تیری ذات پر یقین ہے، مجھے تجھ سے امید ہے،
اور مجھے تیری ذات پر مکمل اور سچا اعتماد ہے کہ تو مجھے خیر و عافیت سے منزل مقصود تک پہنچائے گا. اس کو کہتے ہیں توکل. تو یہ توکل کی حقیقت ہے, توکل کی عبادت کی حقیقت ہے, تو جس کے اندر ان تین چیزوں کا ہونا ضروری ہے. جب توکل کی بات آتی ہے تو لوگ توکل کے معاملے میں, اس عبادت کے سلسلے میں, تین گروہوں کے اندر تقسیم ہو گئے. پہلا گروہ تو وہ ہے جو کہتا ہے اسباب اختیار کرنے نہیں ہیں, ہمیں بس اللہ پر توکل ہے, اسباب کا ہم نے کیا کرنا ہے, وسائل اور ذرائع کا ہم نے کیا کرنا ہے. اگر کسی کا معاملہ ایسا ہے تو وہ توکل نہیں کر رہا بلکہ توکل کا جھوٹا دعویٰ کر رہا ہے. امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کے سامنے کسی نے ذکر کیا, امام صاحب ایک بندہ ہے وہ کہتا ہے جی میں روزی کمانے کے لیے محنت مزدوری نہیں کرتا, رزق حاصل کرنے کے لیے میں باہر نہیں نکلتا, کوشش نہیں کرتا, میں گھر میں بیٹھ جاتا ہوں, مجھے اللہ پر توکل ہے جو رزق اللہ تعالی نے دینا ہوگا وہ رزق اللہ مجھے دے دے گا, مجھے کیا ضرورت ہے محنت اور کوشش کرنے کی. تو امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ نے فرمایا کہ تمام لوگوں کو چاہیے کہ اللہ پر توکل کریں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ خود کو کمانے کا بھی عادی بنائیں. یہ نہیں ہے کہ انسان صرف بھروسہ کر کے توکل کر کے بیٹھ جائے, اللہ تعالیٰ کی ذات پر توکل ہے لہذا میں بیٹھ جاتا ہوں, اللہ نے جو رزق مقدر میں لکھا ہے وہ دے دے گا. اللہ کی قسم اللہ تعالیٰ بغیر سبب کے رزق دے سکتا ہے, وہ قادر ہے ہر چیز کے اوپر, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن اللہ نے رزق حاصل کرنے کے کچھ اسباب بھی بنائے ہیں. تو اس لیے امام صاحب نے فرمایا کہ لوگوں کو چاہیے اللہ پر توکل کریں لیکن ساتھ ساتھ اپنے آپ کو کمانے کا عادی بھی بنائیں, روزی حاصل کرنے کا عادی بھی بنائیں, اس کے اسباب بھی اختیار کریں. کہتے ہیں انبیاء نے بھی مزدوریاں کی, انبیاء سے بھی بڑھ کر کسی کا توکل ہوتا ہے, نبیوں سے بڑھ کر بھی کسی کا اللہ پر اعتماد ہوتا ہے, لیکن اس کے باوجود انبیاء نے کیا کی, مزدوریاں کی کہ نہیں کی؟ انبیاء نے مزدوریاں کی, اور پھر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تجارت کرتے تھے نا, نبوت سے پہلے کا واقعہ بڑا مشہور ہے. حضرت ابو بکر و عمر دیگر صحابہ کرام کام تجارت محنت مزدوری کی کہ نہیں کی؟ اس کا کیا مطلب ہے, توکل نہیں تھا ان کا اللہ پر؟ کیا ان کا اس بات پر یقین نہیں تھا کہ اللہ رزاق ہے, وہ رزق دینے پر قادر ہے, لہذا ہم رزق حاصل کرنے کی محنت کوشش چھوڑ دیتے؟ ان سب لوگوں کا توکل تھا, انبیاء کا توکل اللہ پر, لیکن اس کے باوجود کیا کر رہے ہیں, رزق حلال کے لیے مزدوریاں کر رہے ہیں, محنت کر رہے ہیں. اللہ کے نبی کا توکل اللہ تبارک و تعالی پر, لیکن اس کے باوجود آپ نے تجارت کی. آپ نے خود فرمایا کہ میں چند قیراط کے عوض اہل مکہ کی بکریاں چرایا کرتا تھا, نبوت سے پہلے کی بات. اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تجارت کرتے تھے کہ نہیں؟ حضرت عمر تاجر تھے, عبد الرحمن بن عوف تاجر تھے, بڑے بڑے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ محنت مزدوریاں کرنے والے اور کھیتوں کے اندر کام کرنے والے, جا کر محنت کرنے والے رزق حاصل کرنے کے لیے. کہتے ہیں کہ انہوں نے تو ایسا نہیں کہا تھا کہ ہم بیٹھ جاتے اور اللہ رزق دینے والا ہے. اور پھر کہتے ہیں کہ اللہ تعالی نے خود قرآن کے اندر کہا ہے فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ, جمعہ کا ذکر کرتے ہوئے کہ جب نماز جمعہ مکمل ہو جائے تو نماز جمعہ پوری ہو جانے کے بعد, مکمل ہو جانے کے بعد کیا کرو, گھر میں جا کے سو جاؤ, جس جمعہ پڑھ کے آئے ہیں اللہ رزق کا انتظام کر دے گا خود بخود ہی, عبادت کر کے آئے ہیں وہ بھیج دے گا خود نہ خود ہی, اللہ کی قسم اللہ قادر ہے اس بات پر. لیکن اللہ نے کیا فرمایا, فانتشروا فی الارض, زمین میں پھیل جاؤ, وابتغوا من فضل اللہ, اور اللہ کا فضل
اور اس کی طرف سے رزق تلاش کرو. تو اللہ تبارک و تعالی نے خود حکم دیا رزق کے اسباب کو حاصل اختیار کرنے کا. تو پہلی قسم تو ان لوگوں کی ہے جناب جنہوں نے کہا جی ہمیں اسباب کی ضرورت نہیں ہے, ہمارا اللہ پر اعتماد اور بھروسہ ہے. اور بعض لوگ اسباب اختیار کرنے کو توکل کے خلاف سمجھتے ہیں. اگر کوئی اسباب اختیار کرنا جائز اسباب تو وہ لوگ سمجھتے ہیں دیکھو جی اس کا کوئی توکل ہی نہیں ہے, توکل کے خلاف اس کو سمجھتے ہیں. یہ بات بالکل غلط ہے. مثلا ایک بندہ, یہ خود بات میں نے اس سے سنی, وہ کہتا ہے جی لوگ یہ جو کام کرتے ہیں نا کہ سال کے دانے جو ہے نا سال کی گندم لے کر گھر میں سٹاک کر لی رکھ لی, کہتا ہے میں نے کبھی ایسا نہیں, اللہ پر توکل ہے. یہ کیا ہے جی سال جو ہے نا آپ کو پتہ ہی نہیں ہے, آپ نے آئندہ سال 10 مہینے 12 مہینے اور اسی طرح سے گندم کے آئندہ سیزن اور موسم تک زندہ بھی رہنا ہے کہ نہیں, اور جناب آپ گندم کے اس سیزن پر جناب وہ پورے سال کی گندم خرید کر رکھ رہے. کہتے ہیں میں نے کبھی ایسا نہیں کیا, یہ توکل کے خلاف ہے. اللہ کے اوپر توکل ہے, نعوذ باللہ من ذالک. کیا اس بندے کا توکل, یہ بات کرنے والے کا توکل اللہ کے رسول سے بڑھ کر ہے؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں آتا ہے کہ جب آپ کا مال غنیمت میں سے خمس, جس میں اللہ کے رسول کا بھی حق تھا, وہ جب حصہ آتا تھا, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی ازواج مطہرات کو پورے ایک سال کا خرچہ دے دیتے تھے. کیا اس بندے کا توکل اللہ کے رسول سے بڑھ کر ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ازواج کو پورے سال کا خرچہ دے رہے ہیں, تقسیم کر کے دے رہے ہیں, یہ تمہارے سال کے اخراجات. مثلا کھجور ہے تو اندازے کے طور پر دے دی ان کو. تو یہ جو ہم نے ایک تصور بنا لیا ہے یا بعض لوگوں نے یہ سوچ لیا ہے کہ جائز اور ظاہری اسباب کو اختیار کرنا یہ توکل کے خلاف ہے, یہ بالکل غلط. توکل اسی چیز کا نام ہے کہ انسان اسباب کو اختیار کرے اور ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالی پر سچا اعتماد ہونا چاہیے. تو اسباب اختیار کرنا یہ توکل سے خارج نہیں ہے, توکل سے الگ نہیں ہے, یہ بھی توکل ہے. اور جو شخص بغیر اسباب اختیار کیے توکل کرتا ہے تو وہ توکل کے دعوے میں جھوٹا ہے, وہ صرف توکل کا اظہار کر رہے ہیں, حقیقت میں اس کو اللہ پر توکل نہیں ہے. اب ایک بندہ کہے جی میرے دل کی خواہش ہے میری اولاد ہو, شادی نہیں ہوئی اس کی, ہو جائے گی اولاد؟ اللہ پر توکل ہے جی, اللہ مجھے اولاد دے گا, ہو جائے گی جی. بھئی اولاد حاصل کرنے کا جو سبب ہے وہ پہلے سبب تو اختیار کرو, شادی تو کرو, پھر اس کے بعد اللہ پر توکل کرو, اللہ تبارک و تعالی ضرور عطا کرے گا. اب بغیر اسباب اختیار کیے انسان توکل کر لے, یہ توکل نہیں ہے, یہ توکل کا جھوٹا دعویٰ ہے. دوسری قسم توکل کی, توکل کے سلسلے میں لوگوں کی, وہ ان لوگوں کی ہے کہ جن کا سارا اعتماد اور بھروسہ ظاہری اسباب پر ہوتا ہے, سارا اعتماد بھروسہ ظاہری اسباب پر ہوتا ہے. اور آج اللہ تعالیٰ معاف کرے ہمارا حال کچھ ایسا ہی ہے, ہم سب کا حال ایسا ہے. اگر جناب کبھی جیب پیسوں سے خالی ہو گئی تو ہم تو پریشان ہو جاتے ہیں, پتہ نہیں کھائیں گے کہاں سے. تو اس کا کیا مطلب ہے, اعتماد اور بھروسہ صحیح بانوں میں اللہ پر ہے یا پیسے پر ہے؟ اگر نوکری کہیں بندہ کر رہا تھا, جس ادارے میں جس کمپنی میں جس جگہ نوکری کر رہا تھا انہوں نے شرط لگا دی کل سے داڑھی مونڈ کر آنا نہیں تو نوکری سے نکال دیا جائے گا, اور یہ جناب داڑھی مونڈ کر آتا ہے نوکری نہ چلی جائے, اس کو کس پر توکل ہے؟ کس پر توکل ہے اس کو, نوکری پر ہے یا اللہ پر ہے؟
اس کو تو اپنی نوکری پر توکل ہے، اس کو اپنی نوکری کے اوپر اعتماد ہے. اگر اللہ پر اعتماد ہوتا تو یہ کہتا نوکری جاتی ہے چلی جائے، لیکن میں اللہ کی نافرمانی کسی بھی صورت میں نہیں کروں گا. اور آج حقیقت بات یہی ہے کہ آج اس بات کے اوپر غور کریں تو انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. ہمارا حال بالکل ایسا ہے، ظاہری اسباب نہ ہوں تو ہم تو جناب پریشان بھی ہو جاتے ہیں، اور پتہ نہیں کتنا غم اور پریشانی دل کے اوپر بٹھا لیتے ہیں. پتہ نہیں اب ہوگا کیا ہوگا، پتہ نہیں کیا ہوگا. پیسہ نہیں ہے، ظاہری اسباب نہیں ہے، انسان پریشان ہو گیا. تو دوسری قسم ان لوگوں کے توکل کے سلسلے میں جن کا سارا اعتماد ظاہری اسباب پر ہوتا ہے. اور آج یہ جو مادہ پرستی کا دور ہے نا، اس میں آج اکثر مسلمانوں کی ہی حالت بنتی جا رہی ہے. سارا اعتماد کیونکہ مادہ پر ہے، ظاہری چیزوں پر ہے، ظاہری اسباب کے اوپر ہے. تو جناب آج کئی مسلمان شہرت کے لیے، پیسے کے لیے، دولت کے لیے، اور اسی طرح سے اونچے نام کے لیے وغیرہ وغیرہ، ان چیزوں کے لیے آج اپنے دین تک سے بغاوت کر رہے ہیں. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو اللہ پر توکل نہیں ہے، ان کو دنیا کے ظاہری اسباب پر توکل ہے. اسباب ٹھیک ہے اختیار کرنے ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ انسان جو ہے نا سارا اعتماد ہی اس کا اسباب کے اوپر ہو، سارا اس کا بھروسہ ہی اسباب کے اوپر ہو. سفر کر رہا تھا، راستے میں کہیں گاڑی خراب ہو گئی، اب بندہ جو ہے نا وہ کہے جی بس اب گاڑی خراب ہوگی، اب تو میں رہ گیا، میں فلاں جگہ پر نہیں پہنچ سکتا. بھائی گاڑی تو صرف ایک سبب تھی، ایک ذریعہ تھا. آپ کا اعتماد اس پر نہیں، آپ کا اعتماد اللہ پر ہونا چاہیے تھا. آپ نے سبب اختیار کیا، وسیلہ ذریعہ اختیار کیا، اور وہ کام نہیں آیا. اللہ تبارک و تعالی اگر ایک وسیلہ ناکام ہو گیا، وہ کئی راستے نکالنے پر قادر ہے. اور تیسری قسم توکل کے معاملے میں ان لوگوں کی ہے، ان اہل ایمان اور اہل توحید کی ہے کہ جن کا اللہ تعالی پر سچا اعتماد بھروسہ ہوتا ہے، اور جن کو اللہ کے بارے میں اچھا گمان بھی ہوتا ہے، لیکن وہ شریعت کی تابعداری کرتے ہوئے فائدے کو حاصل کرنے کے لیے، نقصان سے بچنے کے لیے، اپنے کام اور معاملے کو سر انجام دینے کے لیے وہ جائز اسباب کو بھی اختیار کرتے ہیں. اور حقیقت میں یہی لوگ توکل کے سلسلے میں حق پر ہیں، وہ اسباب کو صرف بطور اسباب اختیار کرتے ہیں، ورنہ حقیقت میں ان کا توکل اعتماد اللہ کے اوپر ہوتا ہے. اور اسباب کیوں اختیار کرتے ہیں؟ کیونکہ شریعت نے اسباب اختیار کرنے کا حکم دیا ہے. اور یہی لوگ یقیناً توکل کے معاملے میں، اس عبادت کے معاملے میں کامیاب بھی ہے، اور صحیح معنوں میں اس توکل کی عبادت کو سر انجام دینے والے ہیں. کیونکہ شریعت نے یہ نہیں کہا کہ صرف آپ کو اللہ پر اعتماد، اس کے ساتھ جائز اسباب اختیار کرنے کا حکم بھی شریعت نے دیا ہے. وہ بڑی مشہور حدیث ہے، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک آدمی آتا ہے، کہتا ہے اللہ کے رسول میں اپنی سواری کو باندھ کر اللہ پر توکل کروں یا اس کو کھلا چھوڑ کر؟ تو آپ نے کیا فرمایا؟ کھلا چھوڑ دو اس کو، اللہ کے اوپر توکل کیا آپ کو نہیں تھا؟ نعوذ باللہ من ذالک. آپ نے فرمایا اعقلھا وتوکل علی اللہ، پہلے اس کو باندھ، پہلے اس کی رسی مضبوط کر، اس کی نکیل اچھی طرح سے مضبوط کر، اس کو اچھی طرح سے باندھ. جب یہ اعتماد تو یقین ہو جائے کہ میں نے باندھ دیا، وتوکل علی اللہ، پھر اللہ کے اوپر توکل. اپنی طرف سے تو کوشش کرنا، تجھ سے جو ہو سکتا ہے وہ کر، لیکن جو تو نے اسباب اختیار کیے سواری کو باندھا، بھروسہ اس پر نہیں. جی میں نے بڑی مضبوطی سے باندھا تھا اس لیے کہیں نہیں جاتی ہے، نہیں مضبوطی سے باندھ، لیکن اس کے بعد بھروسہ رسی پر نہیں، بھروسہ کس کے اوپر ہو؟ رب العالمین کے اوپر. یا اللہ میں نے سواری کو باندھ دیا ہے، اب تو نے اس کی حفاظت کرنی، مجھے تیرے اوپر اعتماد اور بھروسہ ہے،
کہ تو میری سواری کی حفاظت کرے گا. تو یہ ہے حقیقی معنوں میں توکل. جب توکل کی بات ہوتی ہے تو یہ بات بھی ہمیں سامنے رکھنی چاہیے کہ حالات اگرچہ ظاہری طور پر کتنے ناموافق کیوں نہ ہوں، ظاہری طور پر حالات کتنے مشکل کیوں نہ ہوں، اور ظاہری طور پر مصیبت، تکلیف، بیماری، پریشانی سے نکلنے کا کوئی راستہ نظر نہ آتا ہو، لیکن اس سب کے باوجود ہمارا پھر بھی اللہ پر توکل ہونا چاہیے، پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ پر صحیح معنوں میں اعتماد اور بھروسہ ہونا چاہیے. بظاہر اسباب ختم ہو جائیں، بظاہر کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا، لیکن پھر بھی انسان کے دل میں وہ جو اللہ پر توکل کی کیفیت ہے اس میں ذرہ برابر بھی فرق اور کمی نہیں آنی چاہیے. اس کے اوپر بڑی مثالیں ہیں، چند ایک مثالیں اس بات کی وضاحت کے لیے آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کرتا ہوں. واقعہ بڑا معروف ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں ان کی قوم کے لوگوں نے اور پھر جو ان کا بادشاہ تھا انہوں نے فیصلہ کیا کہ ان کو آگ کے اندر پھینک دیا جائے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ کے اندر جب ڈالا جا رہا تھا، اب دیکھیں آگ جلتی ہوئی سامنے نظر آ رہی ہے، حضرت ابراہیم کو یقین ہے کہ آگ کا کام جلانا ہے، پتا ہے نا ہر انسان کو اس میں کوئی شک ہے کہ آگ کا کام جلانا ہے؟ کوئی شک نہیں، آگ کا الاؤ بھڑکتا ہوا سامنے ہے، اور یہ بات بھی اچھی طرح سے پتا ہے کہ آگ کا کام جلانا ہی ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود صحیح بخاری میں ایک حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب حضرت ابراہیم کو آگ میں ڈالا جا رہا تھا اور بظاہر اس سے بچنے کا تو راستہ نظر نہیں آ رہا تھا، حضرت ابراہیم کی زبان پر یہ الفاظ اور کلمات تھے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، ہمیں اللہ کافی ہے اور وہ بڑا بہترین کارساز اور مددگار ہے. حضرات نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ جس آگ کا کام جلانا ہوتا ہے اور جس آگ سے بظاہر بچ نکلنا ممکن نہیں تھا، جب اللہ کے اوپر توکل کیا، اعتماد کیا، بھروسہ کیا، اللہ نے فرمایا قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم، ہم نے آگ کو حکم دیا، اے آگ تو نے جلانا نہیں ہے بلکہ ہمارے ابراہیم کے لیے تو نے ٹھنڈی بھی بن جانا ہے اور سلامتی والی بھی بن جانا ہے. تو اس قسم کا توکل ہونا چاہیے، ہمارے جیسے توکل نہیں ہونا چاہیے. پہلے تو ہم بہت بڑا دعویٰ کرتے ہیں، جی اللہ پر مجھے بھروسہ ہے، توکل ہے، لیکن اگر کوئی پریشانی آ گئی اور بظاہر اس سے نکلنے کے کوئی راستے نظر نہیں آ رہے تو جناب پھر سارا توکل جاتا رہتا ہے. نہیں، ہمیں بھروسہ ہو، اگر اللہ پر سچا اعتماد کیا ہے تو پھر اس میں فرق نہیں آنا چاہیے، کمی نہیں آنی چاہیے. بظاہر کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا تو کیا ہوا؟ میرا رب راستے نکالنے کے اوپر قادر ہے. ایک دروازہ بند ہوا، وہ رب سو ہزاروں لاکھوں دروازے کھولنے کے اوپر قادر ہے. ایک سبب کام نہیں آیا، اللہ تبارک و تعالی بہت سارے اسباب پیدا کرنے کے اوپر قادر ہے. توکل اس قسم کا ہونا چاہیے، یہ نہیں کہ ایک دروازہ بند ہوا اور ہم نے ایک کوشش کی، وہ کوشش ناکام ہو گئی، اب ہمارا سارا توکل بھروسہ ختم ہو جائے. نہیں، توکل اس قسم کا اختیار کر. اور پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کا واقعہ بڑا مشہور ہے. اللہ تعالیٰ نے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ آپ بنی اسرائیل کو رات کے اندھیرے میں لے کر نکلیں، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم بنی اسرائیل کو لے کر مصر سے نکلے. جب نکلے تو تھوڑا سا دور گئے تھے، راستہ بھول گئے، ادھر ادھر بھٹکتے رہے، راستہ کیونکہ بھول گئے تھے. اب اللہ کا کرنا ایسا ہوا، جب صبح ہوئی، سورج نکلنے لگا، تو کیا دیکھتے ہیں؟ سامنے سمندر ہے، دریا ہے، سمندر ہے سامنے،
اور پھر پیچھے دیکھا کہ فرعون اور اس کا لشکر بھی سامنے نظر آ رہا ہے. اب دیکھیے, بظاہر بچنے کی کوئی امید نہیں تھی, بچنے کا کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا ہے. یوں کہہ لیں کہ سامنے بھی موت ہے اور پیچھے بھی موت ہے. سمندر میں کودتے ہیں, ڈوب کر مرنے کا خطرہ ہے, کیونکہ کشتیاں تو تھیں نہیں, کوئی انتظام تھا نہیں کہ کشتیاں ہوں, چلو جی اس کے اوپر بیٹھ کر سمندر کے دوسرے پار دوسری طرف چلے جائیں. اور اگر رکتے ہیں یا ادھر ادھر بھاگتے ہیں تو پھر فرعون اس کا لشکر اور پورا جو ہے نا وہ تیاری کے ساتھ وہ موجود ہے, آئے گا, پکڑے گا, قتل کر دے گا. ہر طرف موت نظر آ رہی ہے, سامنے بھی موت اور پیچھے فرعون اس کا لشکر, وہ بھی یوں کہہ لیں کہ موت کا پیغام لے کر سر پر آ چکے ہیں, بالکل آمنے سامنے ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں. حضرت موسیٰ ان کی قوم, فرعون اس کے لشکر کو, فرعون اس کا لشکر ان کو دیکھ رہے ہیں, بالکل آمنے سامنے واضح طور پر دیکھ رہے ہیں, یعنی اتنے قریب آ چکے تھے. تو جب یہ حالت اور کیفیت دیکھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے لوگوں نے, تو ان میں سے بعض لوگوں نے کہا, اے موسیٰ انا لمدرکون, ہم تو پکڑے گئے مارے گئے. کیا مطلب؟ سمندر میں کودتے ہیں تو ڈوب کر مریں گے, اور اگر یہاں پر رکتے ہیں تو یہ تو سامنے نظر آ رہے ہیں فرعون اس کا لشکر, اور بڑے غیظ و غضب کے اندر, بڑے جناب غضبناک ہو کر, ہم تو مارے گئے, ہم تو پکڑے گئے, اب بچ نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ہے. لیکن دیکھیے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس وقت کیا کہا تھا, یہ ہوتا ہے توکل. قال کلا ان معی ربی سیہدین, ہرگز نہیں, یہ نہ کہو ہم پکڑے گئے مارے گئے, ان معی ربی سیہدین, بے شک میرے ساتھ میرا رب ہے, سیہدین, اور ان قریب وہ مجھے راستہ دکھائے گا, میری رہنمائی کرے گا. اللہ نے پھر وہاں سے راستہ دکھایا جہاں سے راستہ نکلنے کی کوئی امید ہی, کوئی سوچ سکتا تھا کہ سمندر دو حصوں میں تقسیم ہو جائے گا اور وہاں سے جناب خشک راستہ نکلے گا, اور وہاں سمندر کا پانی پتہ نہیں کتنی صدیوں سے تھا. اللہ نے فرمایا, موسیٰ اپنا ڈنڈا اپنا عصا پھینکو سمندر کے اوپر, جب پھینکا تو پھر کیا ہوا جناب؟ اللہ فرماتے ہیں کہ سمندر جو ہے نا پانی اس کا دو حصوں کے اندر ایسے تقسیم ہو گیا جیسے بڑے بڑے پہاڑ ہوں, اور اس میں سے اللہ تعالی نے خشک راستہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کے گزرنے کے لیے نکال دیا. یہ ہوتا ہے توکل. اس قسم کا توکل جب ہم کریں گے, اللہ تبارک و تعالی سمندر کے اندر بھی خشک راستے بنانے پر قادر ہے. اس طرح کا توکل کریں اور اس قسم کا سچا اعتماد کریں, بھروسہ کریں اللہ تبارک و تعالی کی ذات کے اوپر. ایک کوشش ناکام ہو گئی تو کیا ہوا؟ اللہ تعالی بہت سارے راستے کھولنے والا ہے, لیکن شرط یہ ہے کہ بندے کو اللہ پر صحیح معنوں میں اعتماد ہونا چاہیے. اس اعتماد میں توکل میں فرق نہ آئے, اللہ تبارک و تعالی اسباب پیدا کرنے والا ہے. اسی طرح سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ بڑا مشہور ہے, ہجرت کی رات والا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جب ہم غار ثور میں تھے تو مشرکین مکہ ہمیں ڈھونڈتے ڈھونڈتے غار ثور تک بھی پہنچ گئے, غار ثور کے منہ تک, دھانے تک پہنچ گئے. حتیٰ کہ ابوبکر صدیق کہتے ہیں, میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, اگر ان میں سے کوئی ایک اپنے قدموں کی طرف بھی دیکھ لے, نیچے اپنے پاؤں کی طرف بھی دیکھے تو ہمیں تو پا لے گا, ہم تو نیچے بیٹھے ہوں ان کے. اب دشمن اتنا قریب ہے, سر کے اوپر کھڑا ہے دشمن, لیکن دیکھیے توکل کس طرح کا تھا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, ابو بکر ما ظنک باثنین اللہ ثالثہما, ان دو کے بارے میں تیرا کیا خیال ہے جن کے ساتھ تیسرا اللہ ہے؟ اور پھر آپ نے فرمایا, قرآن نے بھی اس کا ذکر کیا, لا تحزن ان اللہ معنا, ابو بکر غم نہ کھائیں, پریشان نہ ہوں, غمگین نہ ہوں, ان اللہ معنا, یقیناً اللہ تبارک و تعالی
ہمارے ساتھ ہے. تو یہ ہے توکل. اور پھر اللہ تعالی نے نجات دی کہ نہیں دی؟ اب اگر نعوذ باللہ من ذالک اگر یہ سوچتے او ہو اب تو دشمن اتنا قریب آ گیا ہے, اب تو مارے گئے, اب تو پکڑے گئے, اب تو نہیں بچ سکتے ہیں, اب تو بس گئے کام سے, اب تو ہماری موت پکی ہو گئی, ہلاکت یقینی ہو گئی, تو پھر نتیجہ کیا نکلتا؟ نتیجہ یہی ہوتا. آج ہمارا حال یہی ہے. حقیقت بات یہ ہے, پہلے ہم توکل کا دعویٰ کر لیتے ہیں, لیکن جب بھی کوئی مصیبت اور پریشانی آئی, جب بھی کوئی ایسا مسئلہ ہوا, ہمارا وہ دعویٰ دھرا کا دھرا رہ جاتا ہے. ہم کہتے ہیں جی اللہ پر توکل تو کر لیا تھا لیکن اب بچتے نہیں ہیں, اب یہ نقصان تو ہوا کہ ہوا, اب ہمارا کام نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے حدیث قدسی ہے, انا عند ظنی عبدی بی, میرا بندہ میرے بارے میں جیسے گمان رکھتا ہے میں بھی اپنے بندے کے ساتھ ویسا معاملہ کرتا ہوں. ان ظن بی خیرن فخیرن وان ظن بی شرن فشرن, اگر میرا بندہ میرے بارے میں اچھا گمان رکھتا ہے میں بھی اس کے ساتھ اچھا معاملہ کرتا ہوں, اگر میرے بارے میں برا گمان رکھتا ہے میں بھی اس کے ساتھ اچھا معاملہ نہیں کرتا. تو توکل اس قسم کا ہونا چاہیے, جس قسم کے بھی حالات بن جائیں, جو کچھ بھی ہو جائے, لیکن ہمارا اللہ کی ذات پر سے بھروسہ نہ اٹھے, اعتماد ختم نہ ہو, اس قسم کا توکل ہونا چاہیے. پھر ہم دیکھیں اللہ تبارک و تعالی کیسے اپنے بندے کی مدد کرتا ہے, اور اس سلسلے میں بہت ساری مثالیں دی جا سکتی ہیں. آج توکل کے سلسلے میں, اس عبادت کے معاملے میں ہمارے اندر بہت ساری غلطیاں موجود ہیں, اور ہم توکل کے معاملے میں بہت ساری خلاف ورزیاں کرتے ہیں. بعض کا تعلق عقیدے کے ساتھ ہے, بعض کا تعلق تجارت لین دین کے ساتھ ہے, اور بعض کا تعلق ہمارے جو عام معاشرتی مسائل ہیں اور ہماری جو زندگی کے معاملات ہیں ان کے ساتھ ہیں. عقیدے کے معاملے میں ہم توکل جیسی عظیم عبادت میں کے معاملے میں شریعت کی خلاف ورزی اس طرح سے کرتے ہیں کہ آج اکثر مسلمان ان کا اللہ پر اتنا توکل نہیں جتنا غیر اللہ پر توکل ہے, مخلوق پر جتنا توکل ہے. اگر آج کسی ایسے مسلمان کو جو بے اولاد ہو اس کو کہہ دو کہ تم جاؤ مسجد میں اچھے طریقے سے وضو کرو اور دو رکعت نماز دل کی حاضری توجہ کے ساتھ پڑھو پورے اخلاص کے ساتھ, اور پھر اللہ سے دعا کرو کہ یا اللہ مجھے نیک صالح اولاد دے, اللہ آپ کو اولاد دے گا, وہ ایسا نہیں کرے گا. لیکن اگر اسی مسلمان کو کہا جائے کہ تم فلاں دربار پر جا کر ایک مرغا بکرا چھترا نظر و نیاز چڑھاوا دے, کچھ دے کر آؤ, پیر صاحب اللہ کے نیک بندے آپ کو اولاد دیں گے یا اللہ سے لے کر دیں گے, جائے گا کہ نہیں جائے گا؟ اب آپ بتائیے اس کا اعتماد توکل کس پر ہے, اللہ پر ہے یا پیر صاحب پر ہے, اللہ پر ہے یا اللہ کے نیک بندے پر ہے؟ اور یہ آج چیز موجود ہے اکثر مسلمانوں کے اندر, اور یہ کوئی نظر انداز کی جانے والی غلطی نہیں. اور حقیقت بات یہ ہے کہ جتنا توکل غیر اللہ کے اوپر ہے اتنا توکل اللہ تعالی کے اوپر, اللہ کی ذات پر نہیں ہے. اور مخلوق پر توکل کرنے کی دو قسمیں ہیں, ایک تو یہ کہ کسی مخلوق پر ایسی چیز کے بارے میں توکل کرنا کہ جو مخلوق کے اختیار میں نہیں ہے, جو اس کی طاقت سے باہر ہے, جیسے اولاد دینا, نفع دینا, نقصان دور کرنا, بیماریوں سے شفا دینا, یہ مخلوق کے اختیار میں, امیر بنا دینا بھی مخلوق آپ کی مدد کر سکتی ہے لیکن آپ کو امیر غنی نہیں بنا سکتی, امیر نہیں بنا سکتی, یہ اللہ کے کام ہے. اگر تو کوئی شخص کسی مخلوق پر ان کاموں میں اعتماد کر رہا ہے, بھروسہ کر رہا ہے کہ جو کام صرف اللہ تعالی کے ہیں,
تو پھر اس مخلوق پر اعتماد بھروسہ کرنا علماء کہتے ہیں یہ شرک اکبر ہے جو بندے کو اسلام سے نکال دیتا ہے. اگر انسان کو اس قسم کا توکل مخلوق کے اوپر ہے تو, اور آج یہ چیز بہت سارے مسلمانوں کے اندر موجود ہے, جن مسلمانوں کے عقائد ٹھیک نہیں, ایمان کمزور ہیں, عقیدوں کے اندر کمزوری ہے, غلطیاں ہیں, ان کا جناب سارا توکل قبر والوں پر, اولیاء اللہ پر, اللہ کے نیک بندوں پر, اللہ پر نہیں ہے توکل. ایک مثال میں نے آپ کو دی, بہت ساری مثالیں اس کی آپ خود سوچ سکتے ہیں اور آپ اپنے معاشرے کو اچھی طرح سے جانتے ہیں. دوسری قسم, کسی مخلوق پر ایسی چیز کے بارے میں توکل کرنا کہ جو اس میں, اس کے بس میں ہو, اس کی طاقت میں ہو. اگر کوئی اس قسم کا توکل کرتا ہے تو یہ شرک اصغر ہے. وہ کیا ہے؟ شرک اصغر. یعنی انسان اسلام سے خارج تو نہیں ہوتا ہے لیکن پھر بھی اس کے عقیدے میں, توحید کے اندر کمزوری آ گئی, کیونکہ اس کا سارا اعتماد توکل کس پر ہونا چاہیے تھا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ پر. ٹھیک ہے اگر کوئی اس کی مدد کرتا ہے, اس کا تعاون کرتا ہے, تو اس سے تعاون لینے میں کوئی حرج نہیں ہے, اس کا تعاون ایک سبب ہے, ایک ذریعہ ہے, لیکن بھروسہ اس کے تعاون پر نہیں, بھروسہ پھر بھی کس پر ہونا چاہیے؟ اللہ تعالیٰ کی ذات. تو یہ شرک اصغر ہے اور یہ بھی نہیں ہونا چاہیے انسان کے اندر. مدد لے لوگوں سے, تعاون لے, لیکن مدد لیتے ہوئے, تعاون لیتے ہوئے بندے کا بھروسہ توکل پھر بھی اللہ کی ذات پر ہو, اس مخلوق یا اس کے تعاون پر نہ ہو, اس کی مدد پر نہ ہو. بعض علماء نے تو یہاں تک بھی کہا کہ یہ کہنا بھی جائز نہیں ہے توکلت علی اللہ ثم توکلت علیک, کہ میں نے اللہ پر توکل کیا پھر آپ کے اوپر توکل کیا. کہتے ہیں یہاں تک بھی کہنا جائز نہیں ہے, بلکہ صرف یہ کہا جائے گا میں نے صرف اللہ پر توکل کیا ہے, صرف اللہ پر میرا اعتماد اور بھروسہ ہے. اسی طرح سے توکل کی خلاف ورزی عقیدے کے معاملے میں بدشگونی لینا بھی ہے. بدشگونی سمجھتے ہیں نا, کسی شخص کو منحوس سمجھ لینا, کسی جانور پرندے کو منحوس سمجھ لینا, جی اس کی وجہ سے میرا نقصان ہوا, کسی چیز یا جگہ اور مکان اس کو منحوس سمجھ لینا, یہ توکل کے خلاف ہے. اسی طرح سے تجارت اور لین دین کے معاملے میں توکل کے سلسلے میں ہم بڑی خلاف ورزیاں کرتے ہیں, بڑی غلطیاں ہمارے اندر موجود ہیں. مثلا آمدنی کو بڑھانے کے لیے حرام وسائل اور ناجائز اسباب اختیار کرنا, یہ توکل ہے. جناب جھوٹ بولنا, خیانت کرنا, دھوکہ دینا, رشوت, سود, چوری, بددیانتی, یہ ساری کی ساری چیزیں کس لیے؟ جی مال میں اضافہ ہو, یہ اللہ پر توکل نہیں ہے. اگر آپ کو اللہ پر توکل ہوتا تو آپ کہتے میں کوئی حرام کام نہیں کروں گا, ناجائز ذریعہ اختیار نہیں کروں گا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر مجھے بھروسہ ہے, یقین ہے کہ میں حلال اور جائز اسباب کو اختیار کروں گا اور اللہ اسی میں سے مجھے رزق دے گا. جب ایک مسلمان کہتا ہی یہ ہو, جھوٹ نہیں بولیں گے تو کھائیں گے کہاں سے, یہ اس کا توکل اللہ پر ہے یا توکل پھر تجارت اور دکان کے اوپر ہے؟ مولوی صاحب آپ کو کیا پتا, آپ جائیں مسجد سنبھالیں, مدرسہ سنبھالیں, آپ کو کیا پتا تجارت کیسے کی جاتی ہے, آپ کو کیا پتا کاروبار کیسے کیا جاتا ہے؟ اگر جھوٹ نہیں بولتے ہماری تو دکان پر گاہکی کیوں نہیں آئے گا, ہم پورے حاجی صاحب بن جائیں, صوفی صاحب بن جائیں, تو پھر ہم نے تو پھر کر لی تجارت, کر لیا کاروبار. یہ آج مسلمانوں کے الفاظ ہیں. تو انصاف سے بتائیے, اس صورت میں جب مسلمان کا نظریہ اور اس کی سوچ یہ ہو جھوٹ نہیں بولوں گا, کھاؤں گا کہاں سے, حجام کا کام کرنے والا وہ کہتا ہے جی داڑھی مونڈا چھوڑ دوں میرے تو اکثر کا خراب ہو جائیں گے, میری تو آمدنی کا ایک بڑا حصہ چلا جائے گا, رشوت نہ لوں, اوپر کی کمائی نہ ہو, سودی لین دین نہ کروں, میرے تو حالات ہی ٹھیک نہیں ہوں گے, میرے تو مسائل حل نہیں ہوں گے, اخراجات پورے نہیں ہوں گے. انصاف سے بتائیے, اس صورت میں اس مسلمان کو
تجارت کے اوپر توکل ہے، لین دین پر توکل ہے، یا اللہ پر توکل ہے؟ اس کو تجارت پر، لین دین پر توکل ہے، اللہ پر توکل اس کو نہیں ہے. اگر اللہ پر توکل ہوتا تو پھر اس قسم کی باتیں نہ ہوتی اور اس قسم کے کام بھی نہ ہوتے. اسی طرح سے عام زندگی کے جو معاملات ہیں، بڑی مثالیں اس کے اوپر. مثلا یہ چیز ایک بڑی عام ہوتی ہے کہ جناب وہ بچے دو ہو گئے تو اب بچے دو ہی اچھے، آمدنی پہلے سے محدود ہے، اوپر سے بچے دو ہو گئے ہیں، تین ہو گئے ہیں، چار ہو گئے ہیں، کمائی پہلے تھوڑی ہے، اب ان کو کہاں سے کھلائیں گے؟ لہٰذا کیا کرو جی، منصوبہ بندی، بس اب اور بچہ نہیں چاہیے. جو مسلمان اس ڈر سے منصوبہ بندیاں کرا رہا ہے کہ وسائل بہت تھوڑے ہیں، آمدنی محدود ہے، پہلے بچے تین چار ہو گئے ہیں، ان کی پڑھائی کے اخراجات ہیں، ان کے کھانے پینے کے اخراجات ہیں، ان کے کپڑوں کے اخراجات ہیں، وغیرہ وغیرہ، جو مسلمان ان تمام چیزوں کو سامنے رکھ کر منصوبہ بندی کرا رہا ہے، کہتا ہے جی آئندہ کے لیے مجھے اولاد نہیں چاہیے، بس بچے اتنے جتنے ہو گئے، بس اور بچہ نہیں چاہیے، تین ہو گئے تو چوتھا نہیں، چار ہو گئے تو پانچواں نہیں. اب آپ مجھے بتائیے، اس کا اللہ پر اعتماد ہے یا اس کا وہ اپنی نوکری کے اوپر، اپنی آمدنی کے اوپر، ظاہری اسباب کے اوپر اعتماد ہے؟ اگر اس کو اللہ پر اعتماد ہوتا تو وہ کیا سوچتا، جس رب نے مجھے دے کر، رزق دے کر اتنا بڑا کر دیا ہے، اور جس رب کے دیے ہوئے سے یہ تین چار پہلے پل رہے، ایک دو اور بھی پل جائے گا. اگر اللہ پر اعتماد ہوتا تو یہ باتیں ہوتی، لیکن اللہ کے اوپر توکل ہمارا وہ نہیں رہا ہے. اور پھر جب ہمارا اللہ پر توکل نہیں رہا تو پھر ذرا سنیے اللہ کے رسول نے کیا فرمایا تھا، من تعلق بشیء وکل الیہ، جو کسی چیز سے تعلق جوڑ لے، بھروسے کر لے، اعتماد کر لے، وکل الیہ، اللہ بھی اس کو اس کے سپرد کر دیتا ہے. یوں تو پھر یوں سے ہم تو بھاگے تھے اپنے حالات کو درست کرنے کے لیے، ہم نے دیکھا ظاہری اسباب کو، ہم نے دیکھا ظاہری چیزوں کو، اللہ کے اوپر توکل جاتا رہا. تو پھر اللہ تعالی نے بھی یہ سزا دی، جب انسان کا توکل غیر اللہ کے اوپر ہوتا ہے، بندے کا بھروسہ اسباب کے اوپر، مخلوق کے اوپر ہوتا ہے، فرمایا وہ کیلا الیہ، اللہ بھی اس کو اس کے سپرد کر دیتا ہے. پھر وہ انسان اللہ کی مدد سے، اللہ تعالی کے خصوصی فضل و کرم سے محروم ہو جاتا ہے، اور پھر اس کی زندگی کا یہی حال ہوتا ہے جو آج اکثر مسلمانوں کی زندگی کا حال ہو رہا ہے. مشکلات پھر بڑھتی ہیں، پریشانیاں بڑھتی ہیں. اور اچھا عجیب بات یہ ہے کہ جنہوں نے یہ کہہ کر جو ہے نا جناب منصوبہ بندی کرا لی تھی، بچے دو ہی اچھے، تین بچے ہو گئے، چار ہو گئے، کہاں سے کھلائیں گے، پڑھائی کے اخراجات کہاں سے آئیں گے، وہ یہ سب کچھ کر کے پھر بھی خوش نہیں ہوتے ہیں، اطمینان پھر بھی نہیں ہوتا ہے ان کی زندگی میں، مسائل پھر بھی ختم ہو جاتے نہیں ختم ہوتے. تو یہ چند ایک غلطیاں تھیں توکل کے حوالے سے. اس کے بعد یہ جو توکل والا معاملہ ہے، اس کی بڑی اہمیت ہے دین کے اندر. اللہ تبارک و تعالی نے ایک جگہ پر فرمایا، وعلی اللہ فتوکلوا ان کنتم مؤمنین. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب بنی اسرائیل کو حکم دیا کہ آپ اس ارض مقدسہ فلسطین، اس کے اوپر حملہ کریں، وہاں پر جو لوگ ہیں ان کو شکست دیں، اللہ تبارک و تعالی آپ کو فلسطین عطا کر دے گا، تو انہوں نے آگے سے کہا تھا جی ہم نہیں لڑ سکتے ہیں، وہ بڑے طاقتور ہیں وغیرہ وغیرہ، وہ پورا ایک واقعہ قرآن کے اندر موجود ہے. تو اسی موقع پر ان کو کہا گیا تھا، وعلی اللہ فتوکلوا ان کنتم مؤمنین، اللہ ہی پر توکل کرو اگر تم مومن ہو. اور ایک اور جگہ پر قرآن میں آتا ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا تھا، وقال موسیٰ یا قوم ان کنتم آمنتم باللہ فعلیہ توکلوا ان کنتم مسلمین. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا، میری قوم اگر تمہارا واقعی اللہ پر ایمان ہے تو اسی پر توکل کرو اگر تم مسلمان ہو. تو اس سے علماء نے یہ دلیل لی کہ اللہ پر توکل ایمان اور اسلام کی بنیادی شرط ہے.
کسی بندے کا ایمان اور اسلام کا دعویٰ تب تک درست نہیں ہو سکتا جب تک اس کا اللہ پر توکل نہیں ہوگا۔ امام ابن القیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں، اس سے پتہ چلتا ہے کہ توکل نہ ہونے سے ایمان بھی باقی، جب اللہ پر توکل نہ ہو ایمان بھی باقی۔ اور آج اللہ تعالیٰ معاف کرے، بہت سارے مسلمان اللہ پر توکل نہ ہونے کی وجہ سے ایمان کی دولت سے محروم ہو رہے ہیں۔ کسی مغربی ملک کی نیشنلٹی کے لیے، وہاں کسی اعلیٰ ڈگری کو حاصل کرنے کے لیے، وہاں پر جو ہے نا اچھی نوکری پانے کے لیے، بہت سارے واقعات سامنے آ رہے ہیں۔ وہاں جا کر شہرت پانے کے لیے جناب ایمان کو چھوڑ رہے ہیں، اسلام کو چھوڑ رہے ہیں، مرتد ہو رہے ہیں۔ تو توکل اگر اللہ پر ہوتا تو ایسا ہوتا؟ تو امام صاحب فرماتے ہیں توکل نہ ہونے سے ایمان بھی باقی نہیں رہتا، اور جس کا توکل نہیں اس کا ایمان بھی نہیں ہے۔ اللہ پر جس کا توکل نہیں اس کا کہاں کا ایمان؟ تو یہ توکل کی اہمیت ہے اسلام کے اندر۔ ایمان اور اسلام کی بنیاد اللہ کے اوپر توکل کرنے میں ہے۔ اور اسی طرح سے توکل کی ایک اہمیت یہ بھی ہے، امام ابن القیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ توکل نصف دین ہے، آدھا دین ہے۔ کیونکہ دین دو چیزوں کا نام ہے، ایک ہے انابت یعنی اللہ کی طرف رجوع کرنا، اللہ کی عبادت کرنا، اور دوسرا ہے اللہ تعالی سے مدد مانگنا، استعانت۔ اور اسی کو دوسرے لفظوں میں ہم توکل کہہ سکتے ہیں۔ تو اس لحاظ سے توکل آدھا دین ہے، یعنی جس بندے کے اندر توکل ہے اس کے پاس آدھا دین ہے، اور جس بندے کے دل میں توکل نہیں وہ آدھے دین سے محروم ہے، اس کا آدھا دین ضائع ہو چکا ہے۔ اور پھر امام ابن القیم رحمہ اللہ کی یہ بات ظاہر بات ہے اپنی جگہ پر بالکل حق اور سچ ہے۔ اس کے بعد توکل اس قدر اس کا مقام ہے، اس کی اہمیت اسلام کے اندر، کہ بعض اہل علم نے لکھا کہ ایمان، احسان اور تمام اعمال کے لیے توکل کی وہی اہمیت ہے جو جسم میں سر کی ہے۔ سر کے بغیر جسم پورا ہو سکتا ہے؟ بس سر کاٹ دو کسی کا، منڈی کاٹ دو، گردن اس کی اتار دو، باقی جو جسم میں اس کا فائدہ رہے گا؟ گردن جب کاٹ دیں گے، سر نکال دیں گے، الگ کر دیں گے، انسان کہاں باقی رہے گا؟ تو کہتے ہیں یہی اہمیت توکل کی ہے ایمان، اسلام اور تمام اعمال کے لیے، جو سر کی اہمیت جسم میں۔ اور اس کے علاوہ جو توکل ہے اس کی فضیلت بھی بہت زیادہ ہے۔ جو انسان اللہ تعالیٰ پر توکل کرتا ہے اس انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ بڑے فائدے عطا کرتا ہے، اور بڑے فضائل ہیں اس انسان کے لیے جو اللہ تعالیٰ پر توکل کرنے والا ہے۔ سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ جس کا اللہ پر توکل ہوتا ہے اسے اللہ کافی ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے کافی ہو جاتا ہے۔ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو اللہ پر توکل کرے گا اللہ اسے کافی ہو جائے گا۔ اس لیے بعض سلف کا یہ قول ہے، کہتے ہیں من سرہ ان یکون اقوى الناس فلیتوکل علی اللہ، جسے یہ بات پسند ہے جو چاہتا ہے دنیا کے تمام لوگوں سے سب سے زیادہ قوی اور طاقتور بن جائے، کہتے ہیں اسے چاہیے اللہ پر توکل کر لے، کیونکہ اللہ نے فرمایا ومن یتوکل علی اللہ فهو حسبه، جو اللہ پر توکل کرے گا اللہ اسے کافی ہو جائے گا، اور جسے اللہ کافی ہو جائے اس سے زیادہ طاقتور کون ہو سکتا ہے؟ اس سے زیادہ کوئی اور قوی اور طاقتور ہو سکتا ہے؟ تو اللہ تبارک و تعالی اسے کافی ہو جاتا ہے۔ دوسری فضیلت، دوسرا فائدہ توکل کا، اللہ تعالی نے فرمایا ان اللہ یحب المتوکلین، بے شک اللہ تعالی توکل کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ تیسرا فائدہ توکل کا، اللہ کی مدد اور دشمنان دین کے اوپر فتح و غلبہ کا بہترین ذریعہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ، وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعے میں جو بات ہوئی، ان کو کہا گیا بنی اسرائیل کو کہ تم اللہ پر توکل کرتے ہوئے فلسطین کے شہر علاقے میں رہنے والے ان لوگوں کے اوپر حملہ کرو،
تمہارا اللہ کے اوپر توکل ہو، اللہ پر بھروسہ رکھو، تو پھر کیا ہوگا؟ اگر تم مومن ہو اور اگر اللہ پر تمہارا بھروسہ ہوگا تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں ان پر غلبہ عطا فرمائے گا. اور جس انسان کا اللہ پر توکل ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ شیطان سے اس کو محفوظ رکھتا ہے، شیطان سے اس کو محفوظ رکھتا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا انہ لیس لہ سلطان علی الذین آمنوا وعلی ربہم یتوکلون، جو ایمان والے ہیں اور صرف اپنے رب پر توکل کرنے والے ہیں، شیطان کا ان کے اوپر زور نہیں چلتا ہے، شیطان ان کے اوپر حاوی نہیں ہو سکتا، ان پر غالب نہیں آ سکتا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، آپ نے فرمایا جب انسان گھر سے نکلے اور کہے بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوت الا باللہ، تو پھر اس کو کہا جاتا ہے ہدیتا وکفیتا ووقیتا، کہ گھر سے نکلتے ہوئے یہ کلمات کہنے والے، اللہ نے تیری رہنمائی بھی کر دی، اللہ تجھے کافی بھی ہو گیا، اور اللہ تبارک و تعالی نے تجھے ہر قسم کے شر نقصان یہ شیطان سے بھی محفوظ کر دیا. اور پھر جب یہ شیطان یہ سنتا ہے کہ بندہ گھر سے نکلتے ہوئے کلمات پڑھتا ہے، تو شیاطین اس بندے کے راستے کو چھوڑ کر الگ ہو کر بیٹھ جاتے ہیں، اور اس کے ساتھ جو شیطان ہوتا ہے اس کو گمراہ کرنے والا اور اس کو بھٹکانے والا، اس کو کہتے ہیں جس بندے کو اللہ کافی ہو چکا، جس کی رہنمائی وہ رب خود کرنے والا، اور جس بندے کی حفاظت کا اللہ نے خود ذمہ لے لیا، اب تو اس کو کیسے بھٹکائے گا، کیسے گمراہ کرے گا. تو جو اللہ پر توکل کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی پھر کیا کرتا ہے؟ شیطان سے اس کی حفاظت کرتا ہے. اور اللہ کے اوپر توکل فتنوں سے بچنے کا ایک بڑا اہم ذریعہ ہے. اگر آج ہم فتنوں سے بچنا چاہتے ہیں، ہمیں بھروسہ اپنے علم پر نہیں ہونا چاہیے، عبادت پر نہیں ہونا چاہیے، جی میں تہجد گزار، میں بڑا عبادت گزار، میں کیسے فتنوں کا شکار ہو سکتا ہوں؟ نہیں، اپنی عبادت پر نہیں، اپنے علم پر نہیں، اپنے تقوی پر نہیں، اپنے صالح نیک دیندار ہونے پر نہیں، اپنی امانت داری دیانت داری پر نہیں. یہ تو صرف اسباب ہے، یہ اسباب بھی اختیار کریں، لیکن اگر آپ اور ہم سب لوگ واقعتاً فتنوں سے بچنا چاہتے ہیں، تو اللہ کے اوپر توکل، سچا اعتماد، بھروسہ فتنوں سے بچنے کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے، بڑا اہم ذریعہ ہے. دنیا کے اندر سب سے بڑا فتنہ کون سا ہوگا؟ دجال کا فتنہ. دجال کے فتنے کے اسباب میں سے ایک سبب اللہ کے اوپر توکل کرنا ہے. جب دنیا کے سب سے بڑے فتنے سے توکل کرنے کی وجہ سے، اللہ پر بھروسہ کرنے کی وجہ سے انسان دنیا کے سب سے بڑے فتنے دجال سے محفوظ رہے گا، تو باقی جو اس سے چھوٹے فتنے ہیں، یقیناً اللہ پر توکل کرنے کی وجہ سے ان تمام فتنوں سے بھی اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو محفوظ رکھے گا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا جس بندے نے دجال کو دیکھا اور اس کے دعوی ربوبیت کو سنا اور اس کے دعوی ربوبیت کے مقابلے میں یہ کہا کذبت لست ربنا ولکن اللہ ربنا، تو جھوٹ بولتا ہے، تو ہمارا رب نہیں ہے، ہمارا رب صرف اللہ ہے، وعلیہ توکلنا، اور اسی پر ہمارا توکل ہے، وإلیہ انبنا، اور اسی کی طرف ہم رجوع کرتے ہیں، ونعوذ باللہ منک، اور ہم اللہ تبارک و تعالی سے تیری پناہ چاہتے ہیں. اللہ کے رسول فرماتے ہیں فلا سبیل لہ علی، دجال اس کو کچھ نقصان نہیں پہنچا سکے گا، دجال اس کو کچھ نقصان نہیں پہنچا سکے گا. آخری بات، جو لوگ اللہ پر توکل کرنے والے، ایک فائدہ ان کے لیے یہ، ایک فضیلت ان کی یہ، کہ وہ لوگ جو اللہ پر صحیح معنوں میں توکل کرنے والے ہیں، سچا اعتماد بھروسہ کرنے والے ہیں، قیامت کے دن ان 70,000 لوگوں میں سے ہوں گے جو بغیر حساب اور عذاب کے جنت میں داخل ہونے والے ہیں. حدیث بڑی معروف ہے، طویل حدیث ہے، تو وقت ہو چکا ہے. اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں توکل جیسی اس اہم اور عظیم عبادت کو بھی صحیح معنوں میں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں توکل کی حقیقت کو پہچاننے
اور پھر اس پر پورا اترنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہمارے دلوں میں سب سے زیادہ اپنی ذات پر توکل پیدا کر دے, اور اے اللہ جو توکل جیسی اس اہم عبادت میں چیزیں کمی پیدا کرنے والی ہیں, اور جو چیزیں توکل کی اس عظیم عبادت میں کمزوری پیدا کرنے والی ہیں, اے اللہ ان تمام چیزوں سے ہمیں بچنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمیں اپنی عبادت صحیح معنوں میں اخلاص کے ساتھ کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ جب تک زندہ رکھنا اسلام پر استقامت دینا, اور جب موت دینا ایمان کی حالت میں موت دینا. اقول قول هذا واستغفر الله لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.